अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, हम किस क्लास में हैं मौजूद? हम मौजूद हैं इस्लामियत की क्लास में। बिल्कुल ठीक कहा आपने। और इस्लामियत की पिछली क्लास में हम अभी किस चैप्टर पे बातचीत कर रहे थे? जी हाँ, हम कर रहे हैं आजकल जिस सबक पे काम, वो है सबक नंबर 11 हमारी किताब का, जिसका नाम है बुरा आदमी। तो अब इस सबक से आज हम क्या काम करेंगे? आज हम मिलके इसकी सरगर्मियाँ मुकम्मल करेंगे, यानी मशक़ें मुकम्मल करेंगे। तो आप जल्दी से किताब खोल लीजिए और पेज नंबर 46 निकाल लीजिए। 46, 47 पे मौजूद है जो काम आज हमें करना है। तो चलें मिलके देखते हैं फिर क्या काम है। सबसे पहले पेज नंबर 46 को पढ़ते हैं। पेज नंबर 46 पे हमारे पास जो सबसे पहले लिखा हुआ है वो है 11वीं आयत सूरतुल आला। 11वीं आयत सूरतुल आला। क्या लिखा है? पढ़िए मेरे साथ। वयतजन्नबुहल अश्क़ा, वयतजन्नबुहल अश्क़ा। इस आयत में 3 अल्फाज हैं, यानी जो आयत अभी हमने पढ़ी इसमें 3 अल्फाज मौजूद हैं। कौन कौन से? व, जिसका मतलब है और, यतजन्नबुहा नहीं सुनेगा, अल अश्क़ा बुरा। ठीक, तो इस आयत में 3 अल्फाज थे। हमने यहाँ पे अल्फाज भी पढ़े और इनके उर्दू में मतलब भी पढ़ लिए। आप इन्हें याद कर लीजिएगा। आगे पढ़ते हैं। यहाँ इस सफ़े पे कुछ बातें लिखी हुई हैं, ये पढ़ते हैं। क्या लिखा है? पहले नंबर पर लिखा है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने लोगों को दीन पर बुलाया, जिन्होंने उनका कहना नहीं माना, अल्लाह ताला ने उन्हें गर्क कर दिया। अल्लाह ताला ने जब हज़रत नूह को इस्लाम की तालीमात फैलाने का हुक्म दिया, उन्होंने लोगों को बुलाया, दीन की तरफ बुलाया, तो बहुत से लोग थे जिन्होंने उनका कहना नहीं माना। क्या हुआ? तूफ़ान आया और अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों को जिन्होंने इस्लाम को मानने से, हज़रत नूह का कहना, अल्लाह के अहकामात मानने से इनकार किया था, उन्हें अल्लाह ताला ने गर्क कर दिया। आगे पढ़ते हैं। हज़रत लूत की कौम के बुरे लोगों पर अल्लाह ताला ने पत्थरों का अज़ाब भेजा। हर बुरी कौम पे जब बुराइयां बढ़ जाती हैं तो अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब नाजिल होता है। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के बुरे लोगों पे क्या अज़ाब नाजिल हुआ? अल्लाह ताला ने पत्थरों का अज़ाब भेजा था। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। तीसरी बात लिखी हुई है, जो लोग अल्लाह से नहीं डरते वो ज़ोर ज़ोर से बोलते हैं। जो लोग अल्लाह से नहीं डरते वो चीखते हैं, ज़ोर ज़ोर से बोलते हैं। हमें तो ऐसा नहीं करना चाहिए। जी, आप तो नहीं ज़ोर ज़ोर से बोलते? अच्छी बात है, हमेशा धीमे लहजे में नरम गुफ्तगू किया कीजिए। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। चौथे नंबर पर लिखा है शेखी मारना और ये समझना कि दूसरे तमाम लोग बुरे हैं अल्लाह के खौफ को कम कर देता है। बहुत से लोगों में आदत होती है अपनी बड़ाइयाँ बताना, हम यूँ हैं, ये है। और ऐसे भी होते हैं लोग जो दूसरे तमाम लोगों को बुरा समझते हैं, सिर्फ समझते हैं कि हम ही अच्छे हैं, हम सबसे अच्छे हैं, सारी सलाहियतें हमारे अंदर मौजूद हैं और सामने वाले तमाम अफराद बुरे हैं। जो ऐसे लोग होते हैं अल्लाह ताला के उनके दिल में अल्लाह का खौफ कम हो जाता है। आगे पढ़ते हैं। 5वीं बात जो लिखी हुई है यहाँ वो ये है कि जो लोग अल्लाह से नहीं डरते वो बहुत आसानी से दूसरी चीज़ों से खौफज़दा हो जाते हैं। जो लोग अल्लाह से नहीं डरते वो बहुत आसानी से दूसरी चीज़ों से खौफज़दा हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक। अगर आपके दिल में अल्लाह का खौफ, अल्लाह का डर मौजूद है, कोई परेशानी, कोई मसला, कोई भी चीज़ आपको परेशान या खौफज़दा नहीं कर सकती, क्योंकि आपका यकीन अल्लाह ताला पे पुख्ता होता है। अब आ जाइए आप किताब के पेज नंबर 47 पे। पेज नंबर 47 पे देखते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा है। यहाँ लिखा हुआ है सबसे ऊपर के इन अल्फाज के माने लिखें। अरबी में कुछ अल्फाज दिए गए हैं, इनके हमें उर्दू में माने लिखने हैं। तो चलें साथ साथ इस पे बात कर लेते हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है यतजन्नबुहा। अभी हमने पहले भी पढ़ा था ये लफ्ज़ यतजन्नबुहा, इसका मतलब है नहीं सुनेगा, नहीं सुनेगा। ठीक है, फिर हमारे पास है मन। मन का मतलब होता है वो,
وہ. اس کے بعد ہے الذکرہ. الذکرہ اس کا مطلب ہے نصیحت. نصیحت. پھر ہمارے پاس ورڈ ہے الاشقا. الاشقا اس کا مطلب ہے برا. برا. پھر اور الفاظ موجود ہیں عربی کے، پڑھ لیتے ہیں. و اس کا مطلب ہے اور. اور یہاں لکھا ہے نیسرک. نیسرک اس کا مطلب ہوتا ہے اس میں مدد. اس میں مدد. پھر ہمارے پاس لکھا ہے سیذکر. سیذکر. سیذکر کا مطلب ہے سنے گا. سنے گا. اور پھر آخری لفظ ہے یخشا. یخشا. یخشا کا مطلب ہوتا ہے ڈر. ڈر. تو آپ کیا کام کیجئے گا، آپ یہ کام کریں کہ تمام عربی کے الفاظ کے سامنے اردو کے معنی آپ لکھ دیں گے. آگے بڑھتے ہیں. ایک مشق اور موجود ہے، خالی جگہ پر کریں. خالی جگہ ہے، انہیں ہم پڑھیں گے اور انہیں پر کریں گے. پہلا جملہ لکھا ہے، پہلی خالی جگہ ہے، برے لوگوں کے لیے بڑی ڈیش ہے. برے لوگوں کے لیے بڑی ڈیش ہے. کیا ہے برے لوگوں کے لیے؟ برے لوگوں کے لیے بڑی تباہی ہے. ٹھیک ہے، برے لوگوں کے لیے بڑی تباہی ہے. تو خالی جگہ میں آئے گا تباہی. ٹھیک. اب آگے پڑھتے ہیں دوسری خالی جگہ. دوسری خالی جگہ موجود ہے، جو لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے وہ ڈیش لوگ ہیں. جو لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے وہ برے لوگ ہیں. بالکل صحیح سمجھا آپ نے. خالی جگہ میں آئے گا برے. اچھا جی، اب آ جائیے تیسرے پہ. تیسری خالی جگہ ہے، فرعون اللہ سے نہیں ڈیش تھا. فرعون اللہ سے نہیں ڈرتا تھا. خالی جگہ میں آئے گا ڈرتا. شاباش. چوتھی خالی جگہ ہے، اللہ نے فرعون کو ہلاک کر دیا. اللہ نے فرعون کو ہلاک کر دیا. خالی جگہ میں آ رہا ہے ہلاک. ہلاک. ٹھیک ہے، تو یہ چھوٹی سی خالی جگہ کی مشق بھی آپ نے مکمل کر لی ہوگی. اب آ جائیے ایک اور چیز پہ، ایک اور سرگرمی جو ہے سوچئے. سوچئے. یہاں لکھا ہے اللہ سے نہ ڈرنے والوں کا کیا انجام ہوتا ہے. اب بتائیے ذرا، اللہ سے ڈرنے والوں کا کیا انجام ہوتا ہے؟ جو اللہ سے نہیں ڈرتے ان کے لیے تباہی ہے، ان کے لیے خوفناک انجام لکھا گیا ہے. جو اللہ سے نہیں ڈرتے وہ برائیوں میں پڑ جاتے ہیں، برائیوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، شیطان کے شر میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور اس طرح پھر برے لوگوں کے لیے تو تباہی ہی تباہی ہے. ٹھیک ہے جی. اگلا سوال جو یہاں لکھا ہے، ابو جہل نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکے سے نکال کر صحرا میں رہنے پر کیوں مجبور کر دیا؟ سبق میں ہم نے پڑھا تھا کیوں مجبور کر دیا تھا. آپ چاہتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہتے تھے کہ ابو جہل ایمان لے آئے، اللہ کے احکامات کو مان لے. لیکن اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ ایمان کی دعوت بھی دی، جسے قبول کرنے سے ابو جہل نے انکار کر دیا. اور ابو جہل اور اس کے لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تنگ کرنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحرا میں جا کے رہنے پر مجبور ہو گئے. اگلا سوال پڑھتے ہیں. یہاں لکھا ہے، ان لوگوں کے لیے سخت عذاب کیوں ہے جو اللہ سے نہیں ڈرتے؟ کیوں ہے ان لوگوں کے لیے سخت عذاب؟ ظاہر ہے کیوں ہے، کیونکہ وہ برائیوں میں مبتلا ہو جائیں گے. برائیوں میں مبتلا ہو جائیں گے، اس کا مطلب ہے وہ اللہ کے احکامات کے بجائے شیطان کے احکامات کو ماننے لگ جائیں گے، شیطان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے لگیں گے. تو ایسے لوگوں کے لیے تو پھر سخت عذاب ہے جو اللہ کا حکم نہیں مانیں گے. پھر ہمارے پاس ہے چوتھا سوال، اللہ تعالیٰ نے فرعون کو کیوں ہلاک کیا؟ اللہ تعالیٰ نے فرعون کو کیوں ہلاک کیا؟ ہم نے پڑھا فرعون ایک بادشاہ تھا جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے فرعون کو ہلاک کیا کیونکہ وہ خدائی کا دعویٰ کرتا تھا اور اللہ اور اسلام کو نہیں مانتا تھا. ٹھیک، تو یہ کچھ سوالات تھے جن پہ ہم نے بات چیت کی. ان کے جوابات آپ خود اپنی کاپی میں تحریر کریں گے. یہاں ایک عملی کام موجود ہے کہ ایک فہرست بنائیں جس میں ان عذابوں کا ذکر ہو جو اللہ کو نہ ماننے والوں پر نازل ہوئے ہیں، ہو سکتے ہیں. اس سلسلے میں آپ اپنے دوستوں، خاندان کے دوسرے افراد سے مدد لے سکتے ہیں. ہم نے اپنے اسی سبق میں ابھی پیج نمبر 46 پہ پڑھا کچھ عذاب کے بارے میں کہ کس قوم پہ کیا عذاب نازل ہوا. آپ نے اسی طرح سے ایک لسٹ بنانی ہے اپنی کاپی میں. تو یہ سارا کام
جو آج ہم نے کلاس میں جو سرگرمیاں جو مشقیں مکمل کی ہیں یہ تمام کام آپ اپنی کاپی اور کتابوں میں کمپلیٹ کریں گے، مکمل کریں گے اور پھر اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھیج دیں گے. تو آپ یہ سارا کام کر کے رکھیے مکمل. میں آپ سے ملتی ہوں انشاءاللہ اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.